بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فادعوا الله مخلصا له الدين. وقال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وعن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو إلى امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وإنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم أخلص نياتنا، اللهم أخلص نياتنا، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، واغفر لنا واغفر لوالدينا، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، واغفر له لمن حق علينا، آمين يا ذا الجلال والإكرام. علماء کرام، ذمہ داران جمعیت اہل حدیث قمرواری سرینگر، مسلمانو، اللہ تعالی چھو بے شمار حمدن سنہن شکرن تہ تعریف لائق، یمس سوا نکان تہ معبود برحق چھو. اللہ تعالی چھو اسہ سارنی ہن مشکل کشا تہ حاجت روا. درود و سلام ایسن برزات اقدس و اطہر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یم سن رہبر اعظم اور یم اللہ تعالی سوز رحمت کائنات بنائی. ان کیسن مبارک لمحات من دم بہ پیغام ان شاء اللہ. یہ پیغام چھو دین رحمت لب لبا سانن کوششن سانن محنتن سنس جد و جہدس سنس پرنس تہنس بوزنس سنس آلوس تہنس لب بیا کرنس امیک لب لباب چھ پیغام اس بتائی دم ان شاء اللہ. یہ سہ پیغام یہ احساس ذمہ داری دیوان اس ذمہ دار دین توتام شنگن یوتان یہ ذمہ داری برابر کر تریزو بڑ حساس. یہ سہ پیغام کان انسان روزن خود غرض یتس کالس ات پیغامس پہ پکہ. یہ سہ عظیم پیغام کان مسلمان بن ریاہ کار اگر سات عظیم پیغامس پہ عمل کرے. یہ سہ پیغام اس درد دل چھ بناوا. یہ سہ عظیم پیغام اس اکس بیک سن عین چھ بناوا پانوائن نم تماز چھ بناوا.
يشو سأزيم تو مبارك بيغام يمسد إيش برات حق ويلز دمو حق بقر طهي سوالي بيغام كي أغيش آسو نصر يشو سأزيم بيغام يمسد إيش لقرتي يسامج زورتي يسامج موجتي يسامج بنتي يسامج يشو سأزيم بيغام یس اہ پھ مدانس مز امانت دار بنائے کن جائے ہکو نس خیانت کر یتس کالس یہ پیغام اس سمجھو ات پہ عمل کرو یہ کیا پیغام گھس آس کی پیغام گھس آس یہ اخلاص یت مختصر مختصر تہ جامع خطاب تاو ناو اخلاص عظمت اخلاص لفظ شو خی لام سین خی لام سواد مزرام خالص خالص معنی گو یت مز ملاوٹ آج اللہ تعالیٰ شو دودس تہ فرمان خالصا اس اوم دود شو آسان ات شو اللہ تعالیٰ فرمان خالصا لبنن خالصن سائغا لشاربین اللہ تعالیٰ فرمان یہ دود شو خالص دود خوشگوار دود اور میور شی چن والن خاطر مسلمانو پرت عمل چھ بل اتفاق ز شرط اد چھ سانن عملن شو اد چھ سانس عبادت شو یل تس مز شرط آسن ز شرط اخ شرط چھ یہ اخلاص یہ عمل گھس صرف آسن اللہ تعالیٰ سن خاطر ات مز گھس نیم کم مفاد تہ کم مقصد آسن بیاکھ شرط چھ یہ عمل گھس آسن تابع سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اخلاص بے اتباع اکس عمل شو شرط اگو اخلاص اللہ تعالیٰ سن خطر بے یہ گش آسن تابع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنس محنت سان عمل سنس عبادت شو تیلی قبولیت یہ ات مز اخلاص آئس اللہ تعالیٰ سن خطر بے گش آسن تابع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشو باسن تو شو تھک مجز باریا تو کسو برا فامس ونکس اجابت وقت اللہ تعالیٰ کر پنس رحمت مجھے یاد پڑھن والی چھنا انسان نہیں پڑھنے پڑھن والی چھنا انسان نہیں پڑھنے اور سائیکالوجی کے لیے زبردست اثر اتھ پہ اگرچہ میں آج یہ گوڈنک صدارتی واز نصب عام واز پڑھانا جنرل واز اور بھس کران سوال تمس زیادہ اس کل تھا بیبیس مجھ اور نہ باہری میں بروکن زیادہ تت کن بہنس کا ان چھو تہ صدارتی لحاظ بہ کیا پیغام چھ جوان یتھے کن جماعت یا جمعیت اس تہ ورکر آس تہ مددگار آس تہ بازو آس یہ گھس اخلاص ست بھرت آس اخلاص سمجھائے امس پانے ٹے کو ذمہ داری چھ ٹے کیا چھ کروں فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایما راع استرعیا صحیح حدیث مبارک اس میں فرمو یست کا ذمہ داری بنانا یست کا ذمہ داری بنانا پنس رعیت اس فغشاہا پت کر دوخ بزی اس یہ مسجد زٹ ایسن یہ علاقہ زٹ ایسن یا بیت کن چیز زٹ ایسن پت کر پنس ات ریت سے دھوک بازی گو نا یہ اخلاص خلاف فرمو فہو فی النار یہ ذمہ دار یہ رائی یا جہنم کس نارس مسلمانوں ربس منگ اخلاص شیطان چھو سون واضح دشمن یہ سانے امبار
عملن هز انبار كران تباه تي برباد اكراس شيطان چ عمل كران ولس فورن وسوس تراوان دبو ميكور ايش فورن امز وسوس تراوان دبو ميكور نماز شو تلي حسر الاخلاص حج کرنا شو تلي حسر يل اخلاص اگر حج کرن ولس نیت مقصد چھ مے ونن حج صاحب مے ونن اللہ کو خج حج صاحب ونن مے وانما لکل امرئ ما نوى امس ووت اگر ام حج کور مے ونن حج صاحب امس ونوت مگر اللہ تعالی اس نی چھ مجرائی حج عمرہ کرن وہ اگر مقصد اس مے ونن یہ کچھ زیارت چھ کران اگر امس مقصد اس پن رب پن مالک یہ چھ چکرا کران اوز بل لیکن وزٹ چھ نہ کران اس باقی جائیں ام تو کر وزٹ آف مسجد بناونس مسجد بناون چھ عظیم تو مبارک عمل مگر شرط چھ اخلاص واریہن بنی مسجد بباد اللہ تعالیٰ بچین اگر مسجد آس غلط عقید کس بنیادس پر یا اگر مسجد آس ریاکاری ہنس بنیادس پر فرمان سرور انبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من بنا للہ مسجدا من بنا للہ یہ تین فرمو کے اخلاص یس اللہ تعالیٰ سنی خاطر مسجد بنائے یہ سن ساری عیدے سمتے یہ تن وہی سمتے مگر شرط کیا ہے فرمک بن اللہ لہو مثلہ بیتن فی الجنہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی بنائے مس یتھے کن جنت اس مزگا الجزاء من جنس العمل یتھے وہ یتھے لائے روز دری متعلق مشہور حدیث مگر یہ حدیث چھ کم سمجھو بوزان چھ اکثر من صام رمضان اگر جس من صام رمضان وقامه یس ماہ رمضان اس مز روز روز دا بے پر تراوی ماہ رمضان اس مگر تھوری فرمو ایمان و احتسابا ایمان و احتسابا شرط کیا چھ ایمان احتساب احتساب کو اخلاص غفر له ما تقدم من ذنبه ایم سی چھ گارنٹی ایم سی چھ واد غفر له ما تقدم من ذنبه ایم سی نے سار نے پت من گنہان چھ اللہ تعالی مغفرت مگر شرط کیا چھ اخلاص ادن چھ اخلاص تھوڑا یہ موش معاملات ان کو نہ یہ اس تھوڑا عبادت چھ مثال کیس اسلام چھنا سسٹم ہے وے آف دا لائف اتمش عبادت اتمش معاملات اتمش ریاست اتمش سیاست اتمش قانون بدن تو صرف ایک کتاب ہن حوال زندگی ہن یس تہ مسلک حل تہ ضرورت ہے سو ملتے سو گئے رب سن کتاب قرآن مجید قرآن مجید پچھ سارے خود صحیح کتاب اہن حظ صحیح بخاری یہ تو تہ ضرورت ہے سو ملتا صحیح بخاری اس یتھے کن باقی کتابن مس تھوڑا گزم معاملات کو اگر اخ مسلمان چھو بے کس مسلمان سے محبت کران تو کیا باسن یہ چھ لکڑ عمل کن بڑا عمل ایک چرچ غریب کت کرس یہ چھ لکڑ عمل تے بڑا عمل تل سا دلیل دی کتکن چھ بڑا عمل بڑے یاس نہ کیا یہ شا عظیم تر عمل آگے بڑھ حض آگو گریٹ میں آگو گریٹسٹ یہ شا عظیم تر عمل فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ عز و جل یوم القیامہ این المتحابون بجلالی
اليوم أدل اليوم أدلهم اليوم أدلهم في ذلي يوم لا ذل إلا ذلا. هي قدس آگئی اللہ تعالیٰ دی ناد اللہ تعالیٰ دی کریا قیامت کی دعا کت گئی میانی خاطر محبت کرنے والے اخلاص آگو پنہ خاطر محبت آگو زمین تو دکان خاطر محبت اچھا سمجھ رہا آگو پنہ مفاد خاطر محبت آگو میں ملے تھے امی خاطر محبت نا یہ معاملہ یہ محبت یہ برادرہڈ یہ ملن سار اللہ تعالیٰ فرمائے کریک دروول کس آس اللہ کریک دروول کس آس آس کریک حالانکہ رب پتہ تم کت این المتحابون کت گئی ربس پتہ کت گئی مگر یہ عظمت امی عملی ہن این المتحابون فی جلالی ہے قدسا گئی میان خاطر محبت کرن وے آج کرک بہ پن سائے آج چھ میان سائے ورائے کہین تہ سائے بیکس حدیث مبارکس من صحیح بخاری کتاب الزکات فرموک سبعۃ یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ ستن شخصن کرے اللہ تعالیٰ پن سائے رب اسہ کر تمن مش سان مال ماج انسان سان وستاد انسان سان طالب علم انسان سرس امت سان کتن شخص امی معنی گو ستے باقی حدیث مبارکن مجھ بے آمت یتن فرموک ست ست معنی گو ست قسم لک مرد استن زین استن کس بجے ستن شخصن کر اللہ تعالیٰ پن سائے ستن مز فرموک زیم تہ رجلان تحاب فی اللہ واجتمع علیہ وافترق علیہ تمن دون دوستن تمن یہ دوستی کس دوستی کل خراب کشیر مجھ چاکتی یہ ماں کل خراب یہ دوستی کومیڈی دوستی عشقی دوستی ذکر عشقی تریم آسا منزمی ہو رہے یہ دوستی اللہ ماشاءاللہ یہ دیکھے خود گرزی ہیں دوستی کل خراب نا فرموک تمن دون شخصن تی کر اللہ تعالیٰ پن مسائی تمن دون دوستن تمن دون بزرگن ات مزن زویست حض یمو دوستی کر یمو محبت کر صرف اخلاص وجتما علیہ ات پیٹ روٹ ڈٹت ات پیٹ روٹ ڈٹت تم سنے خط اگر کن ساتھ جدا گئی اگر کن ساتھ تفرق گو اگر کن ساز بغوز تی عداوت او سو کم سن خطر بغوز تی عداوت تی گئی صرف اللہ تعالیٰ سن خطر آسا ہے انسا ہوتو مٹے کرسن عداوت تھا وقت بغوز تھا وقت کین تھا وقت چانن سارے امران کرے اللہ تعالیٰ لور پار دے اگر چی عداوت تی بغوز ایسا یمی اشتموک یہ عظیم پیغام پیغام اخلاص اللہ تعالیٰ فرمان وَأَطِّمُ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ حج تی عمرہ کری جو اللہ تعالیٰ سن آج شیئے اک زبردست روحنی بیمار سب گئے آمن تی تی خاصن مزد اللہ ماشا بچھوس کران یہ بڑ روحنی بیمار یہ بشر چھنا یہ گڈن کی ووت ابلیسن انا خیر من مسلمانو عمل کرو رب خوش تھونے خطر بس میں وش واریا ونان ہے آز آئی میں پانچ ہت مسافر آز آئی میں ہت مسافر پانچ ہت کیا اگر چا پانچ لچ دیا نہیں کہیں حسر چین چل لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا رب فرمان پن صدقہ کا مکر ضائع کنسی تھکن سر کنسی جتلاون سر عمل صرف اللہ تعالیٰ سن خطر بے عمل گیش آسن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطابق اد شوات عملی قبولیت اگر چا عمل کرت نیور نگو صدر سر یہ گو نبی صدر سر یہ گو زیر سر
یہ گو مقدم صاحب، یہ گو پریزیڈنٹ صاحب امی موجود ونان، یہ گو بیت المالک صدر صاحب، اے یہ سارے کورین نخ والان بیت المال سے کہیں حسر چھ، بیت المال مبارک، مدد کرن مبارک، زکات کے صدقات مبارک تے عظیم عمل، مگر شرط کیا گیسا سو للہیت. آخری عرض کلام مختصر، ما کان للہ یبقا، یس اللہ تعالیٰ سن خاطر اس سچ پوشون ہس تچ پائی داری تچن کا ویلیڈٹی، وما کان لغیر اللہ یزول، یس غیر اللہ اس خاطر اس یت من ذریعہ اس یت من دکھاو اس یت من ہاو تے باو اس تچ اللہ تعالیٰ تباہ تے برباد کر یزول تچ زوال. عمل صرف اللہ تعالیٰ سن خاطر، یس اجتماع اس عظیم و شان اجتماع جامع اہل حدیث قمر آباد سرینگرس مز زیر اہتمام جمعیت اہل حدیث حلقے قمرواری، یت یہ بوڑ مقصد اللہ تعالیٰ گوس اس رائز گھن بی گوس اللہ تعالیٰ سان گنہان مغفرت کر، اللہ تعالیٰ دین علماء کرامن اجر عظیم. ٹنگ مرگ مرچی پور پہ یہ دور علاقہ پہ عالم دین فضیلت شیخ ہلال صاحب آمت، یہ اخلاص بنیاد، اللہ تعالیٰ کرین اخلاص برکت. مولانا طارق احمد کلو صاحب، اللہ تعالیٰ یہ اخلاص بنیاد، یہ کور آلو یہ کور لبے، اللہ تعالیٰ دین اجر عظیم. اور اخلاص یہ نو کت کی بہ دب تھی اچ دہچ مثال اچ دہچ اتھ پہ کر اختتام. آز لال چوکس سمرا زکات جمعیت اہل جموں کشمیر، مفتی صاحب بیس ڈار صاحب ترے نفر اس، یہ اخلاص بنیاد، یہ اخلاص ابرا. مے وچ کی دکاندار مفتی اعظم سات مفتی اعظم صاحب تی سات لال مین لال چوکس اس کیا سمرا، اوتر ثورن نفر نش گئے ثورن نفر نش گو اس دون ترے لکھ روپیے لگ بھگ، محترم نذیر صاحب تی اللہ تعالیٰ کرنک برکت اکی نفر لکھ روپیے تم روڑن تی لال چوک گئے کیسو دکاندارو تک چھ ونان بت کر انسان پچھاؤن چھنا مشکل انسان کیا گو پت عالم کیا گو العالم يعرف الجاهل لانه كان جاهل والجاهل لا يعرف العالم لانه جاهل. عالم اس پچھانے جاہل تکیس سو چھ جاہل، مگر عالم اس پتا جاہل تکیس سو اس اک وقت پام تے واللہ اڑے تسنا بوت تے کران ہس ایک نفرن چھ 7 روپے دیت مت ہس مفتی صاحب لکھان، مگر سبحان اللہ یور اخلاص یور اخلاق یور دعا 7 روپے سوتے بوت ہس بدل تمس اللہ تعالیٰ کرنس قبول کیسو دت پنژہ ساس تہ پنژہ ساس دت کیسو ایک نفر دت 7 روپے یہ 7 روپے سمران خاطر اس مفتی اعظم زکات سمران خاطر درام یہ کس چیز یہ کس چیز ہاں اخلاص یلش پس پڑاش اخلاص وہ دبنا ولا پگاہ کر کل کیا کر پتہ حزیمہ یہ امی ساتھ لبائے کران یہ ونان یہ مین یہ بیک سن یہ اخلاص اللہ تعالیٰ کرنے سے اخلاص مالا مال رب العالمین اس کر للہیت سے مالا مال یہ مسجد شریف صدر محترم یہ یت مزہ تعاون دیت اللہ تعالیٰ دین اجر عظیم حلقے نظمی تبلیغ تبلیغ صاحب محترم نذیر صاحب اللہ تعالیٰ دینس اجر عظیم واریہ تقدو کران اللہ تعالیٰ دینس اجر عظیم یہ حلقے سیکٹری صاحب تو اللہ تعالیٰ دین اجر عظیم فروٹ منڈی جامع اہل حدیث صدر محترم تیتی اللہ تعالیٰ دین من اجر عظیم تتہ ان شاء اللہ بودوار دہ عظیم و شان پروگرام تور گھر جوگ در جوگ واتن ان شاء اللہ پگہ جامع اہل حدیث برتنس مز اجتماع تور تس واتن جوگ در جوگ ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ دین پن دین رحمت ہچن توفیق رب العالمین اس پن دین رحمت ہچن توفیق افطار تو ان شاء اللہ یمن کرو بھرپور چند ان شاء اللہ بھرپور چند یت مسجد شریف خاطر اگر یت مسجد شریفس مز کمی سو اس دور ان شاء اللہ آج عظیم و شان مسجد حس اخ وقت امچ حالت بدل آج زپہر عظیم و شان اوتر اس زن تہ پروگرام بدل بہرحال سہ بدل مگر سہ مسجد بہرحال اللہ تعالیٰ دین من اجر عظیم ام کر چند تہ ان شاء اللہ یہ افطار کرو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ دین من اجر عظیم حس